बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। नाज़रीन, मैं हूँ अरश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सबसे पहले इमरान खान की बात करते हैं। जो निज़ाम इमरान खान को माइनस करने के दर पर है, इस निज़ाम को नंगा करने के लिए आखिरी गेंद तक लड़ने का जो फैसला किया, उसके असरात आने शुरू हो चुके हैं। नाज़रीन, इमरान खान जानता था कि ये अदालतें मैनेज हो चुकी हैं। इमरान खान को पता था कि ये अदलिया इमरान खान को किसी किस्म का रिलीफ नहीं देगी। इसके बावजूद इमरान खान ने फैसला किया कि वो आखिरी गेंद तक इस निज़ाम से लड़ेगा, और वो लड़ा, और उसके लड़ने के असरात अब पूरे पाकिस्तान में नज़र आ रहे हैं। पाकिस्तान का बच्चा बच्चा ये जान चुका है कि ये निज़ाम ख़त्म हो चुका है। पाकिस्तान में किसी किस्म का कोई आइन नहीं। पाकिस्तान का निज़ाम इन चोरों और डाकुओं के हाथों में है। एस्टेब्लिशमेंट ने इंतहा कर दी है। ना तो वो आइन को मानते हैं और ना ही इस आइन के अदारों को। नाज़रीन, पाकिस्तानी अवाम जान चुकी है कि अब उनके पास सिर्फ और सिर्फ एक रास्ता बचा है, जो रास्ता उन्हें हकीकी आज़ादी दिलाएगा। इमरान खान ने अपना फ़र्ज़ इस कौम के लिए अदा कर दिया। इमरान खान ने तकलीफ़ें बर्दाश्त की, गोलियां खाई, जेल काटी, बिना किसी कसूर, बिना किसी जुर्म के 200 मुकदमात का सामना किया। अपने खानदान को पाकिस्तान के लिए कुर्बान कर दिया। अब अवाम की तरफ देखा जा रहा है कि अवाम अपने मुर्शद, अपने लीडर इमरान खान के साथ खड़ी है या नहीं। नाज़रीन, एस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान से जुड़े हुए हर शख्स को पहले खरीदने की कोशिश की। जब वो ना बिका तो उसे डराया धमकाया जाने लगा। पहले ये काम जरदारी और नून लीग करती थी, लेकिन अब ये काम हमारी एजेंसियों और एस्टेब्लिशमेंट ने अपने सर ले लिया है। वो MPA MNAs को खरीदते थे और ये अदारों के सरबराहों को खरीदते हैं। अगर कोई मान जाता है तो उसे पैसे से, अगर कोई नहीं मानता तो उसे डरा धमका कर। नाज़रीन, ये जज साहबान गुज़श्ता माह हज करने के लिए जब गए, और ये हमारा फील्ड मार्शल, हाजी फील्ड मार्शल जब हज करने के लिए गया, तो आवाम ने ये दुआएं की कि खुदा इनको हिदायत दे और ये खुदा का रास्ता अपनाए। लेकिन इस्लाम का माजी गवाह है कि बहुत से ऐसे हुक्मरान गुजरे जो सुबह मुसलमान होते थे और शाम को काफिर। इनकी सूरत हाल भी कुछ ऐसी ही है। इमरान खान के बुग्ज में और चंद ऐसी वीडियोस, ऐसे शख्सियात की वीडियोस जो नून लीग और पीपल पार्टी के हाथों में है, उनसे बचने के लिए इन्होंने पूरे पाकिस्तान को दांव पर लगा दिया है। नाज़रीन, इमरान खान, अगर हम समझते हैं कि
یہ ادارے یہ وقت کے فرعون عمران خان کو کوئی ریلیف دیں گے تو یہ صرف باتیں ہیں. اب صرف ایک رستہ عوام کے پاس بچتا ہے اور وہ رستہ بھاگی کا رستہ ہے. ہمیں اس نظام اور ان چوروں اور ڈکیتوں سے بغاوت کرنا ہوگی. ہمیں عمران خان کو لانا ہوگا، اپنے لیے نہیں، اپنے آنے والی نسلوں کے لیے. ہمیں انہیں شکست دینا ہوگی، کیونکہ عمران خان نے تو اپنا کام کر دیا. اب ہمارا فرض ہے کہ ہم باقی کا کام مکمل کریں اور ایک طوفان کی طرح اس نظام سے ٹکرا جائیں. گزشتہ روز عمران خان نے اپنا پیغام بھیجا کہ علی امین گنڈاپور کو وزارت اعلیٰ سے ہٹا دیا جائے، اور اس کے ساتھ عمران خان نے خیبر پختونخوا کی اسمبلی کو توڑنے کا آرڈر دیا. جیسا کہ پی ٹی آئی کے تمام وزیر اب اسٹیبلشمنٹ کے خوف کی وجہ سے خاموش ہو چکے ہیں، اس لیے اب عوام کا فرض بنتا ہے کہ وہ ان کے خلاف نہ صرف آواز اٹھائے بلکہ ان کو وہاں واپس بھیجے جہاں سے یہ آئے ہیں. باقی رہی نظام کی بات، تو عدلیہ کے خلاف اب عوام کو نکلنا ہوگا. ہمیں یہ عمارتیں نہیں چاہیے جو انصاف نہیں دے سکتی. ناظرین، جس ملک میں انصاف ختم ہو جائے وہ قوم ختم ہو جاتی ہے. کہتے ہیں کافر کا نظام تو چل جاتا ہے، لیکن انصاف کے بنا نظام نہیں چلتا. ناظرین، اگر ہم سعودی عرب، امریکہ، دبئی اور ترکی، چین کی طرف دیکھتے ہیں کہ وہ ہماری اس نظام کو بدلنے میں مدد دیں گے، تو یہ ہماری بھول ہے، کیونکہ تمام ممالک اس وقت اپنی سروائیول کی جنگ لڑ رہے ہیں. امریکہ اپنے مفادات کی جنگ لڑ رہا ہے، دبئی اور سعودی عرب اسرائیل کی جنگ لڑ رہا ہے، اور ترکی اس کی کوئی بات ماننے کو تیار نہیں. ایران جنگ میں ہم نے دیکھا کہ کوئی بھی مسلم ملک ایران کے ساتھ نہیں کھڑا تھا، لیکن انہوں نے عوام کی طاقت سے جنگ کو جیتا. کیا ہم اتنے کمزور ہو چکے ہیں کہ ہم اپنے ملک کی جنگ جیت نہیں سکتے؟ یہ چند لوگ جو پاکستان پر حکومت کر رہے ہیں، اگر 10 لاکھ لوگ بھی پاکستان سے نکل آئیں تو ان کو بھاگنے کا رستہ نہیں ملے گا. اب فیصلہ عوام نے کرنا ہے. اگر عوام یہ چاہتی ہے کہ وہ دنیا میں سر اٹھا کر جئیں تو انہیں نکلنا ہوگا. عمران خان کے لیے، پاکستان کے لیے، اپنے اور اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے. جو غلطیاں ہمارے بااجداد نے کی، اگر وہی ہم کرتے آئے تو ہماری آنے والی نسلیں جیسے ہم انہیں گناہ گار تصور کرتے ہیں، ویسے ہی آنے والی نسلیں ہمیں گناہ گار تصور کریں گی. خدا نے ہمیں ایک عظیم لیڈر عطا کیا ہے. ہمارے پاس کیا کچھ نہیں. اگر ہمارے پاس کمی ہے
تو وہ خدا کی قسم غیرت کی کمی ہے۔ اگر ہم بغیرت ہو چکے ہیں تو ہمیں گھروں میں بیٹھنا چاہیے، اور اگر تھوڑی سی بھی غیرت بچی ہے، تھوڑا سا بھی ایمان ہمارے دلوں میں موجود ہے، تو ہمیں یہ جنگ جیتنا ہوگی، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہو، چاہے وہ یہ چور ہوں، یا چاہے وہ امریکہ اسرائیل ہو۔ اپنے ملک کے لیے ہمیں یہ جنگ جیتنا ہوگی۔ آزادی قربانی کے بنا نہیں ملتی۔ پاکستان بنا تو لاکھوں لوگ شہید ہوئے۔ اب پاکستان کو بچانے کے لیے اگر چند ہزار لوگ قربانی دیتے ہیں تو یہ قربانی کوئی بڑی قربانی نہیں ہوگی۔ میرے پاکستانیوں، عمران خان کے لیے نکلو۔ میرا یہ پیغام زیادہ سے زیادہ شیئر کرو، تاکہ ہو سکتا ہے کسی کا ضمیر جاگ جائے۔ خدا حافظ۔